الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. آپ سے چاندوں کے حالات کی تحقیقات کرتے ہیں، آپ فرما دیجئے کہ وہ چاند اعلی شناخت اوقات ہیں، اوقات کو پہچاننے کا ذریعہ لوگوں کے لیے اور حج کے لیے، اور اس میں کوئی فضیلت نہیں کہ گھروں میں ان کی پشت کی طرف سے آیا کرو، ہاں لیکن فضیلت یہ ہے کہ کوئی شخص حرام چیزوں سے بچے اور گھروں میں ان کے دروازوں سے آؤ اور خدا تعالیٰ سے ڈرتے رہو، امید ہے کہ تم کامیاب ہو. جہاں پاؤ پارا پورا ہوا تھا اس کے بعد ایک آیت آئی تھی، جو آیت سورہ بقرہ کا اہم حصہ تھی، لیس البر، پاؤ پارے کے پورے ہونے کے بعد، گویا کہ اس میں ایمانیات کو، عبادات بدنیہ، عبادات مالیہ کو، اخلاق، معاملات اور معاشرت تینوں کو اجمال کے طور پر باری تعالیٰ نے بیان فرمایا تھا، اور اس کو کمال ایمان کے ساتھ متصف فرمایا تھا، کمال درجے کے سچے اور کمال درجے کے متقی لوگ جن کے اندر یہ ساری چیزیں ہوں. اس کے بعد پھر احکام کا بیان شروع ہوا تھا، اور رمضان میں جو باتیں آئی تھی وہ رمضان ہی کے متعلق تقریباً تمام باتیں تھی. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن سے شروع ہوا تھا، جس میں رمضان کا تذکرہ تھا، قرآن کا تذکرہ تھا، روزوں کا تذکرہ تھا، اعتکاف اور سحری کے مسائل کا تذکرہ تھا، اس کے ضمن میں عیدین کا تذکرہ تھا، عید کا تذکرہ تھا، اور چونکہ سحری، اعتکاف، روزہ یہ سب وہ چیزیں ہیں کہ جن اعمال میں دعا کو خاص دخل ہے، بیچ میں باری تعالیٰ نے دعا کا بھی مضمون ذکر فرمایا تھا، اور یہ سب باتیں آئی تھی. بیچ میں کسی بھی وجہ سے فاصلہ ہوا 3 مہینے اور کچھ دنوں کا. آگے وہ ربط بیان کر رہا ہوں کہ آگے بھی چاند کے متعلق تذکرہ ہے، بہی مانا کہ روزہ ہے، سحری ہے، افطار ہے، عید ہے، یہ تمام چیزیں اور تمام اعمال وہ ہیں کہ جن کا تعلق چاند سے ہے. اس مناسبت سے آگے اللہ تبارک تعالی پھر اس کی
حکمتیں اور مصلحتیں جو آیت میں ابھی انشاءاللہ آئے گی اس کو ذکر فرما رہے ہیں کہ چاند کی کیا حیثیت ہے. تو اس اعتبار سے آگے والی آیت پچھلے والے مضامین کے ساتھ مضامین والی آیات کے ساتھ مربوط ہیں. ایک بات تو یہ. دوسری بات, یہاں پر جو تذکرہ ہے کہ یہ لوگ آپ سے, یسألونک عن الأهلة, یہ لوگ آپ سے چاندوں کے بارے میں پوچھتے ہیں, سوال کرتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے ایک بات نقل کی ہے جو اس سے پہلے بھی آئی ہے, لیکن چونکہ لمبا وقفہ ہو جاتا ہے اس لیے پیچھے سے آگے لانے کے لیے اگر اس کو دوبارہ ذکر کیا جائے تو اسے تکرار نہیں کہا جائے گا, اور تکرار ہے تو کوئی بری تکرار بھی نہیں ہے. اگر تکرار ہے یعنی ایک مضمون دوبارہ, ایک بات دو مرتبہ یا دو سے زائد مرتبہ, تو یہ بری چیز بھی نہیں ہے. ہم دن بھر میں کتنی چیزوں کے تکرار کرتے ہیں, ایک ہی مضمون کو کتنی مرتبہ دہراتے ہیں, زندگیوں میں اسے کتنی مرتبہ دہراتے ہیں, لیکن اس کو کوئی معیوب نہیں سمجھتا ہے. یہ ہماری ذہن سازی کے لیے میں کہہ رہا ہوں, کیونکہ دین میں اگر ایک بات دوبارہ یا ایک سے زائد مرتبہ ہے تو ہمارے ذہن میں کہ جونی کیسٹ, یہ پرانی بات ہے, ایک ہی بات ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے, اس لیے ہم اس کی طرف توجہ نہیں دیتے ہیں اور اس کو جھٹک کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں. در حقیقت یہ ہمارے ذہن کی صفائی بھی ضروری ہے. خود اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں بہت سارے قصے کئی مرتبہ بیان کیے. ابلیس کا قصہ اور حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ, اور مفسرین نے لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے تذکرے سے صرف دو پارے خالی ہے, 30 پاروں میں سے دو پارے خالی ہے, باقی 28 پاروں میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ اور فرعون کے واقعے کو کہیں کسی نہ کسی انداز میں بیان فرمایا. لہذا اس کو معیوب نہیں سمجھنا چاہیے. خیر یہ ضمناً بات تھی. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی عظمت شان کو واضح کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ صحابہ کے دلوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور ہیبت دونوں چیزیں تھیں, جس کی بنیاد پر صحابہ کرام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سوالات نہیں کیے ہیں. قرآن میں صحابہ کرام کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے گئے سوالات کا تذکرہ صرف 14 ہے, کہ جس میں صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ہو. 8 سورہ بقرہ میں ہے اور 6 سوالات کا تذکرہ قرآن میں متعدد جگہوں پر مختلف صورتوں میں اللہ نے فرمایا. دوسری امتیں اپنے نبیوں سے بہت زیادہ سوالات کرتی تھیں, اور یہ عظمت نبی کے خلاف, اور کثرت سوال بے جا یہ ان قوموں کی ہلاکت کا سبب بھی بنی ہے. اس بنیاد پر صحابہ کرام کو منع کر دیا گیا کہ تمہیں اگلی امتوں کی طرح نہیں بننا ہے کہ جنہوں نے اپنے نبی کی عظمت کو ضائع کیا اور
بے شمار سوالات کیے اور وہ بے شمار سوالات ان کی ہلاکت کا ذریعہ بنے. مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے, آپ نے خطبہ دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ میں فرمایا ان اللہ قد فرض علیکم الحج فحجوا, اللہ نے تم پر حج کو فرض کیا ہے لہذا تم اس فریضے کی ادائیگی کے لیے حج کیا کرو فحجوا. ایک صحابی تھے اور ان صحابی کا تعلق مدینہ منورہ سے نہ تھا, اطراف کے دیہات کے تھے. مدینہ منورہ میں جو صحابہ تھے اس میں اکثر و بیشتر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے تھے, مجلس میں بیٹھتے تھے, شریعت کے علوم کو حاصل کرتے تھے, آپ کی تربیت میں رہتے تھے, تو مزاج نبوت سے مزاج شریعت سے واقف تھے. لیکن چونکہ دیہات کے تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت میں زیادہ آنا جانا نہیں ہوتا تھا, شریعت کے علوم ان کے پاس اتنے نہیں تھے جتنے مدینہ منورہ کے صحابہ میں تھے, اس لیے وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مزاج سے آپ کے آداب سے آپ کی عظمت سے واقف نہ تھے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کے بعد وہ کھڑے ہوئے. فقام رجل, یہاں مسلم شریف کی روایت میں رجل کا لفظ ہے, یہی روایت ترمذی میں موجود ہے, امام ترمذی علیہ الرحمہ نے وہاں پر ان صحابی کا نام نقل کیا ہے اور وہ صحابی تھے اقرا ابن حابس رضی اللہ تعالی, دیہاتی تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام دیہاتیوں کی گستاخیوں پر اور بے ادبیوں پر صبر کرتے تھے اور برداشت کرتے تھے. جو صحابہ تربیت یافتہ تھے وہاں بالکل اصول کی رعایت, پابندی, عظمت اور صحابہ کرتے بھی تھے, لیکن اب دیہات کے ہیں, واقف نہیں ہیں, ان سے اگر کوئی بے اصولی ہوئی, کبھی کوئی ادب کے خلاف ہوا تو آپ علیہ السلام برداشت کرتے تھے. یہاں پر بھی یہی ہوا, فقام رجل, اقرا ابن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور پوچھا اکل عامن یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جو یہ ارشاد فرمایا کہ حج کیا کرو تو ہر سال حج جو فرض ہے وہ ہر سال فرض ہے, یہ انہوں نے سوال کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ تھی کہ کبھی بھی صراحتاً آپ کو کوئی جواب نفی میں دینا ہوتا, نہ کہنا ہوتا تھا تو آپ اپنی زبان مبارک سے نہ کا لفظ نہیں نکالتے تھے. عربی میں اس کو لا کہتے ہیں, لا کے معنی نہیں. حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, شعر ہے اور مجھے شعر زیادہ یاد نہیں رہتے ہیں, کہتے ہیں کہ کلمہ توحید اور کلمہ شہادت میں لا نہ ہوتا تو کبھی آپ کی زبان مبارک سے لا نہ نکلتا. لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, تو اس میں لا نہ ہوتا تو کبھی آپ کی زبان مبارک سے لا نہ نکلتا. تو آپ کبھی بھی صاف طور پر منع نہیں کرتے تھے, لا نہیں کہتے تھے, خاموش رہتے تھے. جو تربیت یافتہ صحابہ تھے وہ سمجھ جاتے تھے کہ بھئی آپ کا منشا خاموشی کا کیا ہے.
لیکن یہ بیچارے دیہات کے تھے، آپ کی خاموشی کو نہیں سمجھ سکے، اور معلوم کرنے کا شوق اور جذبہ تھا، کیونکہ عمل کرنا تھا، عمل کرنا تھا اس لیے جذبہ تھا، چور گلی اور راستہ نکالنے کے لیے پوچھنے کا ان کے اندر جذبہ نہیں تھا کہ کہیں سے کوئی چھوٹ مل جاوے، کہیں سے کوئی راستہ نکل جاوے، اس لیے لاؤ دوبارہ پوچھے، یا یہاں سے راستہ نہ ملا تو دوسرے دارالافتاء میں جاوے، دوسرے میں سے بھی نہیں ملا تو تیسرے دارالافتاء میں جاوے، کہ دیکھو نا علم کی تلاش کتنی ہے کہ مارا مارا بیچارہ پھر رہا ہے. یہاں عمل کا جذبہ تھا، اس لیے تھوڑی دیر کے بعد پھر دوبارہ کھڑے ہوئے، اور دوبارہ کھڑے ہو کر کے پھر انہوں نے پوچھا وہی سوال کہ ہر سال اے اللہ کے رسول، آپ پھر خاموش رہے. منشا آپ کا یہی تھا کہ نہیں ہر سال نہیں، لیکن وہ نہیں سمجھے. پھر تیسری مرتبہ، علمی جذبہ تھا، پیاس تھی، عمل کرنا تھا، معلوم ہو جائے تو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ یہ نہیں سمجھ رہے منشا کو اشاروں میں، اس لیے اب صراحتن کہنا پڑے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں ہاں کہہ دیتا تو ہر سال فرض ہو جاتا اور پھر تم سے نہ ہو سکتا. لو قلت نعم لما استطعتم، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو تم سے کہاں ہوتا. آج ہم اس ڈیفیکلٹی کو سمجھ سکتے ہیں کہ اگر اس موقع پر آپ علیہ السلام نے ان کے سوال کے جواب میں ہاں کہہ دیا ہوتا تو پھر کیا عالم بنتا. آج وہ اللہ حکیم ہے، خبیر ہے، علیم ہے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر اپنے حکمت اور علم اور خبر کی بنیاد پر وہی احکام جاری کروائے ہیں جس میں امت کے لیے سہولت ہو. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا کہ مجھے میرے حال پر چھوڑ دو، اگلی امتیں اس لیے ہلاک ہوئی ہے کہ انہوں نے اپنے نبیوں سے بہت سارے سوالات کیے ہیں، اور انہوں نے اپنے نبیوں سے اختلاف کیا ہے، اس وجہ سے اللہ نے ان کو ہلاک کر دیا ہے. مجھے اپنے حال پر چھوڑ دو، جو میں بتاؤں اس کو پکڑ لو، اور جس سے منع کروں اس کو چھوڑ دو. اس موقع پر آیت کریمہ نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسوکم، کہ بہت سارے سوالات اے ایمان والوں نہ کرو، اگر تمہارے سوال کی بنیاد پر کوئی چیز ظاہر ہو جائے گی پھر تمہارے لیے مشقت کا اور تکلیف کا اور برائی کا باعث ہوگی. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت میں ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے مبغوض بندہ وہ ہے کہ جس کے سوال کرنے کی وجہ سے کوئی سختی آئے. تو یہ ہے، اس بنیاد پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات نہیں کیے. ہاں اکابر صحابہ اور مدینہ منورہ میں رہنے والے صحابہ چونکہ اس سے منع کر دیے گئے تھے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ صحابہ پوچھتے نہیں تھے، تحقیق حال نہیں کرتے تھے. تحقیق حال کرتے تھے، لیکن جو چیز ضروری ہوتی اس کے متعلق پوچھتے، غیر ضروری چیزوں کا سوال نہیں کرتے تھے. البتہ صحابہ کرام کے دل میں خواہش ہوتی تھی کہ کوئی دیہاتی آئے اور آپ علیہ السلام سے اچھا سوال کرے، جس کی بنیاد پر آپ علیہ السلام جواب دے تو ہمارے علم میں اضافہ ہو.
حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو فرمایا کہ قرآن میں جن سوالات کا تذکرہ ہے وہ صرف 14 ہے، جس میں سے یہ دوسرا مقام ہے. ایک ہمارے یہاں رمضان میں سوال کا تذکرہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، کہ جب آپ کے بندے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي میرے بندے آپ سے پوچھے میرے بارے میں تو بتا دو میں قریب ہوں، ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں. تو ایک یہ تھا، دوسرا سوال یہ ہے. مزید 6 سوالات اسی صورت میں آگے آ رہے ہیں، اور باقی 6 سوالات قرآن میں اور جگہوں پر ہیں. تو اس سے معلوم ہوا کہ سوال کرنا ہے لیکن اچھا سوال کرنا ہے اور ضرورت کا سوال کرنا ہے. اچھے سوال کی شریعت میں ترغیب ہے. حسن السوال نصف العلم، اچھا سوال یہ آدھا علم ہے. آپ علیہ السلام کا ارشاد ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ پر پوچھنے کا حکم دیا، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تم واقف نہیں ہو، جانتے نہیں ہو، تو واقف کاروں سے، اہل ذکر سے تم پوچھ لیا کرو. لیکن خامخواہ کے سوالات بنا کر کے پوچھنا یہ ہلاکت کا باعث ہے. اعتراض کے لیے پوچھنا ہلاکت کا باعث ہے. سامنے والے کو ذلیل کرنے کی نیت سے پوچھنا یہ ہلاکت کا باعث ہے. اس لیے ان سب چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے. یہ ہے تو سوال صحابہ کرام کا کیا ہے اور کس نے سوال کیا ہے. مدینہ منورہ میں یہود بھی رہتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے پہلے ہی یہ لوگ مدینہ منورہ میں آباد ہو چکے تھے، اور آپ کی خبر سن کر کے مدینہ منورہ میں آباد ہوئے تھے کہ بھئی ایک آخری نبی آنے والے ہیں، ان کی یہ ہجرت گاہ ہے، ہم ان کے اوپر ایمان لے آئیں گے. اس نیت سے یہ لوگ مدینہ میں بسے تھے، مدینہ منورہ میں بسے تھے. لیکن حسد ایک ایسی چیز ہے کہ جو رائے حق کو مار دیتی ہے. خیر یہودی آباد تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور مسلمانوں سے حسد تھا. یہی لوگ کہتے تھے پہلے بنو قینقاع، بنو نذیر، بنو قریظہ، اوس اور خزرج کے لوگوں سے جب لڑائی ہوتی تھی کہ ایک نبی آنے والے، ان کے ساتھ ہو کر کے ہم تمہارا خاتمہ کر دیں گے. لیکن جب آپ تشریف لائے تو ایمان تو کیا لاتے، ایمان لانے والوں کو بھی شوشہ چھوڑ کر کے ایمان سے بچکانے کی کوششیں اور فکریں کرتے تھے. اس لیے نت نئے انداز میں طرح طرح سے یہ شوشے چھوڑتے تھے سوالات وغیرہ کے ذریعے سے، چونکہ کتاب کا علم تھا ان کے پاس. تو یہودیوں کے کہنے کی بنیاد پر حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول، یہ چاند ہے، ابتدا بالکل پتلے دھاگے کی طرح ہوتا ہے، پھر دھیرے دھیرے بڑا ہوتا ہے، تا آ کے پورا گول ہو جاتا ہے، پھر دھیرے دھیرے واپس کمی کی طرف مائل ہوتا ہے، اور ابتدا میں جیسا تھا ویسا ہو کر کے پھر چھپ جاتا ہے، اس کی کیا حقیقت ہے؟ اس موقع پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. تو یہودیوں کے کہنے کی بنیاد پر پوچھا ہے، ورنہ یہ اصلا نہ پوچھتے، لیکن یہودی کی باتوں میں آ کر کے. یہاں پر چاند کے متعلق جو باری تعالیٰ نے لفظ نقل کیا ہے اہل، یہ جمع یعنی بہو وچن ہے، اس کا ایک وچن ہلال ہے. چاند کے لیے عربی میں 3 لفظ ہے،
ہلال، قمر اور بدر۔ بدر 14ویں رات کا، 15ویں رات کا جو کامل چاند ہوتا ہے اس کو بدر کہا جاتا ہے، بدر کامل ہم کہتے ہیں، اردو میں بھی بولا جاتا ہے، اس کو بدر کہا جاتا ہے۔ اس سے پہلے کے چاندوں کو 3 سے لے کر کے 14ویں اور 15ویں کے علاوہ باقی چاندوں کو قمر کہا جاتا ہے، اور پہلا، دوسرا اور تیسرے دن کے چاند کو ہلال کہا جاتا ہے۔ یہاں پر اسی کا تذکرہ ہے۔ یہاں ذرا رک کر کے قربان جائیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے متعلق کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چاند دیکھنے کا حکم دیا اور چاند دیکھ کر کے جو دعائیں پڑھنے کا حکم دیا ہے، اس میں بھی قمر کا لفظ نہیں ہے، بدر کا لفظ نہیں ہے، ہلال کا لفظ ہے۔ عربی میں حدیثوں میں جو لفظ ہے وہ ہلال کا لفظ ہے۔ اس کا مطلب کہ پہلی رات کے چاند کو بھی ہلال کہتے ہیں، دوسری کو بھی، اور تیسری رات کے چاند کو بھی ہلال کہتے ہیں۔ تو اگر کسی وجہ سے پہلی رات کے چاند کو، یعنی پہلے چاند کو نہ دیکھ سکا، دوسرے چاند کو دیکھ کر کے وہ دعائیں پڑھ لے، کسی بنیاد پر دوسری کو بھی چاند نظر نہ آیا یا نہ دیکھ سکا، تو تیسری کو بھی دیکھ کر کے وہ دعائیں پڑھ لے، تو وہ دعائیں پڑھنا سنت کہا جائے گا، اور ان دعاؤں کی جو برکتیں ہیں یقیناً اسے مل جائے گی۔ اس لیے کہ آپ علیہ السلام نے ہلال کا لفظ استعمال کیا ہے، یہ آپ کے الفاظ کی جامعیت ہے کہ صرف پہلے دن، اگر پہلے دن نہیں دیکھا تو حسرت اور افسوس کہ اب چاند تو ہو گیا، اب نہ کیا کروں میں، دعائیں پڑھنے سے بادل کی وجہ سے نہیں دکھا، موسم ہے ابھی اس کا، اس لیے اب دعائیں ساری ہماری بیکار چلی گئی۔ دوسرے دن دکھے تو بھی پڑھ سکتے ہیں، تیسرے دن دیکھے تو بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ جامعیت ہے۔ یہ ہلال، اس کو کہا جاتا ہے کہ ان کے بارے میں کہ پہلے دن بہت باریک، 29 ہو تو اور باریک، 30 ہو تو تھوڑا نظر آنے کے قابل ہوتا ہے۔ یہاں پر بھی ہمیں اپنے ذہنوں کی صفائی کر لینی چاہیے کہ چاند کا باریک ہونا یا چاند کا بڑا ہونا 29 اور 30 کے اوپر دلالت نہیں کرتا ہے۔ بیشتی سمر میں لکھا ہوا ہے کہ اس کو چاند کے بڑے ہونے کو کہنا کہ 30 ہے 29 نہیں ہے، یہ قرب قیامت کی علامت ہے۔ بہت سارے کہہ دیتے ہیں کہ بڑا ہے اس لیے 30 لگتا ہے، حالانکہ 29 کا ہی نظر آ رہا ہے۔ تو چاند کا چھوٹا یا بڑا ہونا یہ 29 اور 30 کے اوپر دال نہیں ہے۔ تو باریک ہوتا ہے، پھر اس کے بعد، اب یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو پوچھنے کی وجہ کیا رہی؟ اس بارے میں مفسرین نے دو باتیں نقل کی ہے، یا تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ان گھٹنے اور بڑھنے کی، یعنی چھوٹا پھر بڑا پھر بڑا پھر بڑا پھر کمال پر پہنچ کر کے پھر چھوٹا، تو اس کی حکمت اور مصلحت کیا ہے وہ ہمیں بتا دیجئے کہ بڑھنے کے فائدہ کیا ہے اس میں۔ یہ صحابہ کرام نے پوچھا ہو، اور صحابہ کرام کے پوچھنے کا مقصد یہی رہا ہو، اس لیے کہ چاند کے گھٹنے اور بڑھنے کا ہر ایک مشاہدہ کرتا ہے اور کر سکتا ہے۔ بالکل واضح ہے، ہم بھی دیکھتے ہیں، سورج چھوٹا بڑا ہونے کا ہمیں مشاہدہ نہیں ہے کہ آج سورج پہلے دن ہے اس لیے چھوٹا ہو پھر بڑا ہو، اس کا مشاہدہ نہیں ہے، اس لیے کہیں بھی سورج کے بارے میں یہ سوال نہیں ہے۔
چاند ہی کے بارے میں سوال، اس لیے کہ ہر کوئی کو نظر آتا ہے، اس لیے اس کے دل میں یہ جذبہ پیدا ہو سکتا ہے کہ ایسا ہونے میں کیا فائدہ ہے، یہ مقصد سے صحابہ کرام نے پوچھا ہو، یا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے پوچھنے کا مقصد یہ بھی ہو کہ اس کی علت کیا ہے، اس کا سبب اور اس کا کارن کیا ہے کہ کیوں چھوٹا ہوتا ہے، پھر چھوٹا ہو کر کے دھیرے دھیرے بڑھتا ہے، پھر کمال پر پہنچ کر کے پھر واپس چھوٹا ہونے لگتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، یہ پوچھنا ہو، حقیقت پوچھنا مقصود ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے. صحابہ کرام کی شان سے دوسرے سوال جو مقصد کہ اس کا کارن، اس کی وجہ، اس کی علت اور حقیقت، یہ ان کی شان سے بعید ہے، لیکن ہو سکتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے جو جواب دیا ہے ان کے پوچھنے کے اوپر، وہ پہلے والے مقصد کی تائید میں ہے کہ چاند کے چھوٹے اور بڑے ہونے کی اندر کیا فائدہ ہے. تو سوال کے مطابق جواب ہے، اور یہی کمال عقل مندی ہے کہ سوال جیسا ہو ویسا جواب دیا جائے. اس لیے سوال کو سمجھنا بھی، یہ بھی امتحان ہے. ہم پرچہ نکالتے ہیں، پیپر نکالتے ہیں، بچے بعض مرتبہ پوچھنے کے لیے، حل کرنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، جیسے اسکولوں میں بھی ہوتا ہے. تو بعض مرتبہ ہم بتا دیتے ہیں، بعض مرتبہ کہتے ہیں کہ سوال کا سمجھنا یہ بھی امتحان ہے. سوال کا سمجھنا یہ بھی امتحان ہے، کیونکہ سوال سمجھو تو پھر اس کا جواب تم لکھ پاؤ گے. تو سمجھ کر کے لکھنا تاکہ سوال جیسا ہو ویسا ہی جواب ہو، یہ کمال دانش مندی ہے. لیکن سوال دیگر، جواب دیگر. سوال ہو اس میں پکچر کی ہسٹری لکھ کر کے آوے، سٹوری لکھ کر کے آوے، بہت سارے ہوتے ہیں ایس ایس سی کے ایگزام میں کہ کچھ نہ آتا ہو تو سٹوری لکھ ڈالی، جو آتا تھا وہ لکھ دیا. کہ بھئی بیٹھے رہنے سے، کاغذ خالی رکھنے سے کیا فائدہ، اس لیے جو کچھ آیا وہ لکھ دیا. سوال کو جواب کو کوئی مناسبت نہیں. دیکھنے والا بھی بسا اوقات کوئی کامیڈی ہو تو وہ بھی ہنسنے لگے، کوئی میرے جیسا سخت دماغ ہو تو سیدھا چکڑک مار دے پڑھے بغیر. تو ایسا ہوتا ہے. تو یہ عقل مندی کی بات نہیں ہے کہ سوال ہے دیگر، جواب ہے دیگر. سوال ہو ٹو دا پوائنٹ، سوال جیسا ہی ہو ویسا ہی جواب دیا جائے. تو باری تعالیٰ کے کلام میں جو باری تعالیٰ حکیم ہے، اسی سے ساری دنیا میں حکمتیں اور عقل مندی پھیلی ہے، وہی تقسیم کرنے والا ہے. اس کے کلام میں سوال اور جواب کی مطابقت ہونا یہ ضروری ہے. اس لیے صحابہ کرام نے حکمت اور مصلحت کا سوال کیا تو اللہ تعالیٰ نے جواب بھی حکمت اور مصلحت کا بتایا. وہ کیا ہے وہ ابھی بتا رہا ہوں. تو سوال اور جواب میں مطابقت ہوئی. لیکن اگر سوال کا مقصد صحابہ کرام کا کہ چاند کے گھٹنے اور بڑھنے کی علت پوچھنا ہے، تو باری تعالیٰ نے اس کا جواب نہیں دیا ہے. باری تعالیٰ نے چاند کے گھٹنے اور بڑھنے کی علت، کارن، سبب، اس کا جواب باری تعالیٰ نے نہیں دیا ہے. باری تعالیٰ نے جو جواب دیا اس کو عربی میں کہا جاتا ہے علا اسلوب الحکیم جواب. علا اسلوب الحکیم جواب کا مطلب سمجھاؤں کہ تم نے یہ سوال کیا ہے بڑے سے، لیکن بڑا اس سوال کو سمجھ گیا ہے، لیکن اس سوال کا تمہارا جو پوچھنے کا مقصد ہے اس کا جواب نہیں دیتا. دوسرا جواب تم کو یہ سمجھانا چاہتا ہے کہ تمہیں سوال اس انداز میں نہیں پوچھنا چاہیے، تمہیں سوال اس انداز میں پوچھنا چاہیے جس کا میں جواب دے رہا ہوں. تمہارا اس میں فائدہ ہے، تمہارا اس میں فائدہ نہیں ہے. ایک ٹیچر ہوتا ہے اور ماہر ٹیچر ہوتا ہے، نفسانیت سے واقف ہوتا ہے،
طلبہ بہت سارے اور خاص طور پر کالج کے اسٹوڈنٹ بہت آزاد طبیعت کے ہوتے ہیں تو طرح طرح کے سوال, اور جب کوئی لیڈی ٹیچرز ہو تو پریشان کرنے کے لیے بھی طرح طرح کے سوال کرتے ہیں. تو اگر ماہر نفسیات ہیں تو وہ جو جواب کبھی ایسے سوال میں کہ پریشان کرنے, وہ سمجھ گیا ہے, بھاگ گیا ہے لیکچرر پروفیسر, لیکن جواب دے رہا ہے تاکہ سامنے والا ٹھنڈا ہو جائے کہ تمہارا فائدہ بچے اس میں ہے جس کا میں جواب دے رہا ہوں, اس میں تمہارا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کو کہا جاتا ہے علا اسلوب الحکیم جواب. تو صحابہ کرام نے اگر پوچھا ہے علت کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جواب دے کر کے کہ تمہیں اس میں کوئی فائدہ نہیں, اس لیے کہ چاند کی حقیقت کیا ہے, چاند کے گھٹنے اور بڑھنے کا کارن کیا ہے, وہ تمہاری سمجھ سے باہر کی بات ہے. اگر میں تم کو اس کا جواب بھی دوں تو تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گا, اس لیے تم کو جو میں جواب دے رہا ہوں وہ تمہارے فائدے کا ہے, تمہارا چاند سے گھٹنے بڑھنے کا فائدہ میں تم کو سمجھا رہا ہوں. یہ ہے علا اسلوب الحکیم جواب. کیا فائدہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ چونکہ یہ آپ سے سوال کرتے ہیں تو ہم آپ پر وحی بھیجتے ہیں, ہماری طرف سے ان کو بتا دیجئے. قل ہی مواقیت للناس والحج, یہ یعنی یہ چاند کیونکہ گھٹتا ہے, ایک پھر بڑھا, دو پھر بڑھا, پھر 15 تک پہنچا, پھر 15 سے واپس آ رہا ہے. یہ بہت سارے چاند ہیں, یہ بہت سارے چاند کی وجہ سے لوگوں کے اوقات کو معلوم کرنے کا ذریعہ ہے, اور خاص طور پر حج کے اوقات کو بھی معلوم کرنے کا ذریعہ ہے. اس میں یہ چاند گھٹتا اور بڑھتا ہے, فائدہ کیا؟ لوگ اپنے اوقات کو معلوم کر سکتے ہیں. اس لیے کہ اللہ تبارک تعالی نے جب سے دنیا بنائی تب سے سورج اور چاند کا سلسلہ چلا کر کے اللہ تعالی نے رات اور دن, اور رات اور دن کے مجموعے سے ہفتے, ہفتے کے مہینے, مہینوں کے سال, اللہ تعالیٰ نے یہ نظام اسی وقت سے بنایا ہے. 12 مہینوں کا نظام یہ کوئی نیا نظام نہیں ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان فرمایا ہے کہ یہ نظام 12 مہینوں کا ہمارا روز اول سے, یعنی جس دن ہم نے دنیا بنائی ہے اسی دن سے ہم نے یہ نظام بنایا ہے. اور اس میں 4 مہینے بڑی عظمت والے ہیں جن کی عظمت اسی پہلے دن سے چلی آ رہی ہے. مطلب ساری شریعتوں میں وہ 4 مہینے عظمت والے ہیں. اس کی عظمت کا بہت زیادہ ظہور سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور پھر ان کے بعد سے شروع ہوا, لیکن پہلے سے ہی وہ عظمت والے ہیں, اس پر عمل اور اس کی عظمتوں کا لحاظ پھر بعد میں زیادہ لوگوں کے سامنے آیا. وہ 4 مہینے جو عظمت والے ہیں, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, ثلاثن متوالیاتن, 3 مہینے مسلسل ہے, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم, جس میں ہم چل رہے ہیں وہ دنیا کے بننے سے ہی عظمت والا مہینہ ہے. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت سے اس میں عظمت نہیں آئی, اللہ نے اسے پہلے ہی سے عظمت والا بنایا. رمضان کے بعد سب سے افضل روزے اسی مہینے کے ہیں, شہر اللہ المحرم, اللہ کا مہینہ محرم کے روزے, یہ رمضان کے فرض روزوں کے بعد نوافل میں سب سے افضل روزے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام بھی مکہ معظمہ کی زندگی میں اہتمام فرماتے تھے, صحابہ کرام کو اہتمام کی تلقین اور ترغیب دیتے تھے
یہ محرم. اور چوتھا مہینہ جو عظمت والا ہے وہ رجب کا ہے. ان عدۃ الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا اربعۃ حرم. اور یہی چار مہینے, بارہ مہینوں کے سلسلے میں چار مہینے قابل عظمت والے, اور جن تمام شریعتوں میں اور جن لوگوں نے اس کی عظمت کا لحاظ رکھا وہی مضبوط دین والے سمجھے جائیں گے. ذالک الدین القیم. لہذا اے اللہ کے ماننے والو, اے دنیا میں پیدا ہونے والو, ان مہینوں میں گناہ کر کے تم اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو. گناہ ہر مہینے میں برا ہے لیکن رمضان میں ہم گناہ کرنے کو ذرا اور معیوب سمجھتے ہیں اور گناہوں سے دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں, جس درجہ بھی ہو لیکن قدرے امت میں یہ مزاج ہے, گرچہ اس مزاج میں پہلے کے مقابلے میں کمی آتی جا رہی. ایک وقت تھا کہ کھلم کھلا کھانے کو یا پینے کو رمضان میں بہت مایوس سمجھا جاتا تھا, لیکن اب مسلمان کے سامنے مسلمان کی ہوٹل میں بیٹھ کر کے رمضان کے دنوں میں چائے نوشی, کھانا پینا, سگریٹ بیڑی, یہ سارا ہو رہا ہے. تو لیکن پھر بھی ہے قدرے امت میں ابھی بھی یہ اہتمام, یہ احترام کچھ نہ کچھ باقی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان چار مہینوں میں بھی گناہ سے اپنے آپ کو دور رکھو. فلا تظلموا فیہن انفسکم, وہاں لکھا ہے کہ ان چار مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو. وہاں مفسرین نے لکھا ہے ای بالمعاصی, گناہ کر کے ان چار مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم نہ کرو. یہ مہینے بھی عظمت والے ہیں, جیسے رمضان میں گناہ سے, ویسے ہر مہینے میں ہر دن ہر آن اور ہر گھڑی گناہ سے بچنے کا ایک ایمان والے کو فکر ہونا چاہیے اور اہتمام ہونا چاہیے. لیکن جہاں باری تعالیٰ نے اس کی عظمت کو بیان کیا ہو تو اس میں تو اپنے آپ کو کلی طور پر گناہوں سے اور معاصی سے بچانے کا اہتمام کرنا چاہیے, تاکہ اس کی برکت سے دوسرے دنوں اور مہینوں میں بھی بچنا آسان ہو جائے. تو خیر یہ بتانا مجھے ہے کہ یہاں لوگوں کے اوقات کے پہچاننے کا چاند وقت ہے. مہینہ اس سے معلوم ہوگا, دن معلوم ہوگا, تاریخ معلوم ہوگی. یہاں اس سے صاف طور پر کہ چاند کے ذریعے سے یہ معلوم ہوتا ہے. سورہ یونس میں بھی باری تبارک تعالیٰ نے اسی کو ذکر فرمایا ہے وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ. اللہ تعالیٰ نے چاند کی منزلیں مقرر کی ہے, سورج کی بھی منزلیں ہیں, لیکن سورج کے تغیرات کوئی پہچان نہیں سکتا ہے. ہماری نگاہوں میں سورج کا طلوع, سورج کا غروب اور اس کے درمیان کا جو کچھ سورج کا حال ہے یکساں ہی ہیں, حتیٰ کہ موسم گرما اور موسم سرما یعنی ٹھنڈی گرمی ریتو کے اور موسم کے بدلنے کے باوجود بھی سورج کا طلوع اور غروب ہر دن الگ الگ ہوتا ہے تھوڑا تھوڑا, لیکن ہمیں اس کا احساس نہیں ہے. ٹھنڈی اور گرمی کے موسم میں تھوڑا احساس ہوتا ہے کہ تڑکو ایاں تھیں جائز, نہ گرمی میں تڑکو ایاں تھیں جائز ہے, تو اس کے ذریعے سے آدمی کو تھوڑا احساس. لیکن پھر بھی طلوع اور غروب کو عام متن لوگ محسوس نہیں کر پاتے ہیں, جبکہ چاند میں اس مہینے اس جگہ طلوع ہوگا. جو ماہر ہوتے ہیں نا, ہمارے نور چاچا تھے, میں ان کے والد صاحب, وہ اتنے ماہر تھے
کہ جب چاند دیکھنے کے لیے چڑھتے تھے اور جو مہینہ ہوتا تھا اس اعتبار سے وہ نشاندہی کرتے تھے کہ یہ سمت میں دیکھو، یہ سمت میں دیکھو، یہ سمت میں دیکھو، یہ سمت میں دیکھو، کیونکہ برسوں سے معمول تھا. اس سے تجربات کی روشنی میں یہ بتا دے، اور وہی ہوتا تھا وہ چاند. تو چاند کے طلوع ہونے کا ہر مہینے میں اس کی جگہ الگ ہے اور یہ ہر ایک مشاہدہ کرتا ہے. اور چاند طلوع ہونے کے بعد غروب ہوتا ہے، وہ بھی ہر ایک مشاہدہ کرتا ہے کہ آج یہاں تھا، اس مہینے یہاں تھا، اس مہینے یہاں، اس مہینے یہاں. تو چاند کا طلوع اور غروب محسوس طور پر ہر ایک اس کو دیکھ سکتا ہے. گھٹنے بڑھنے کو ایک مثال سے میں آپ کو سمجھاؤں. سورج کے حسابات کو معلوم کرنے کے لیے علم اور کمال علم، اور وہ علم کہ جس کا تعلق ریاضی سے، جغرافی سے ہو، اس میں آدمی نپنتا حاصل کرے، مہارت تامہ حاصل کرے، تو سورج کے حساب کو سمجھ سکتا ہے. اسی لیے نماز کی تقویم منیات تھے سورج میں وہی بناتے تھے، کیونکہ ان کو اس میں مہارت تھی. ہماری چونچ بھی نہ ڈوبے، ہماری چونچ بھی نہیں ڈوبتی تھی، باوجود اچھے اچھے علماء تھے، ماہرین اپنے فن کے، تفسیر میں، حدیث میں، لیکن تقویم کے بعد میں بھائی سورت منیار حافظ منیار صاحب کے پاس ہی بھیجنا پڑے گا، چونکہ اس شعبے کے، سورت سے نمازوں کے اوقات کو معلوم کرنے کے ان کے پاس حسابات اور علم ریاضی اور علم جغرافیہ تھی اور مہارت تھی. اس کے ذریعے سے وہ تقویم بنا کر کے دیتے تھے ہر ایک علاقے کی، اس کے قریب علاقوں کی، اتنا ڈیفرنس، یہاں اتنا مائنس ہوگا، یہاں اتنا پلس ہوگا، اتنی منٹ بڑھانی پڑے گی، یہاں اتنی منٹ کم کرنے پڑے گی، اور اتنے سالوں کے بعد پھر تھوڑا وقفہ، اس لیے احتیاطاً 10 منٹ یا احتیاطاً 5 منٹ. لیکن چاند کے حسابات کو معلوم کرنے کے لیے کوئی علم کی ضرورت نہیں. ایک مثال سے سمجھاؤں، یہ انگریزی سال ہے، آج ہماری 24 جولائی ہے. کوئی کہہ سکتا ہے کہ سورج سے میں پہچان کر کے بتاؤں کہ 24 جولائی ہے، نہ آئندہ 25 جولائی ہوگی، نہ چاند کو دیکھ کر کے ہر ایک کوئی بتا دے گا کہ آج 5 محرم ہے، نہ 6 محرم کل ہوگی، 13 کا چاند دیکھ کر کے 13 ہے 14 ہے. اور چونکہ اللہ، تو سورج کے حسابات کا پہچاننا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے. اس کے مقابلے میں چاند کے ذریعے سے پہچاننا ہر ایک کے بس میں ممکن ہے، جنگل کا رہنے والا ہو یا کہ سمندر کے بیچ میں کسی جزیرے کا رہنے والا ہو، بستیوں میں رہنے والا ہو، ویرانے میں اور پہاڑوں میں رہنے والا ہو، بکریوں کا چرانے والا ہو، یا اپنے فن کا ماہر ہو، عالم ہو، ہر ایک اس کو دیکھ بھی سکتا ہے اور دیکھنے کے ذریعے سے وہ دین پہچان سکتا ہے. اور شریعت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے شریعت کے احکامات کا مدار آسانیوں کے اوپر رکھا ہے، مشکلات پر نہیں رکھا ہے. اس لیے عبادات میں سے بھی کثیر العبادات ان چاند کے اوپر موقوف ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ابن کثیر علیہ الرحمٰن نے صحیح سند کے ساتھ نقل کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جعل اللہ الاہلت، اللہ تعالیٰ نے چاندوں کو بنایا ہے مسلمانوں کے اوقات کے لیے، لاوقات المسلمین، صوموا لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ، مسلمانوں کے اوقات کے لیے اللہ نے چاندوں کو بنایا، من جملہ ان میں سے کہ تم روزہ رکھنا ہے تو چاند کو دیکھ کر کے روزہ رکھو، اور روزہ رکھنا موقوف کرنا ہے، عید منانا ہے تو بھی چاند کو دیکھ کر کے روزہ افطار کرو اور روزہ رکھنا موقوف کرو. کسی وجہ سے چاند نظر نہ آئے، موسم ہے،
بارش کا موسم ہے، بادل ہیں، چاند کے نظر آنے کا امکان نہیں ہے، فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ فَأَكْمِلُوا عِدَّةَ ثَلَاثِينَ، تو 30 پورے کرو، اس لیے کہ یہاں 31 کا مہینہ نہیں ہے یا 29 یا 30، 28 کا بھی نہیں ہے کہ 4 سال کے بعد ایک مرتبہ برتھ ڈے آئے، ایسا بھی نہیں ہے، 29 یا 30 ہے، اس لیے 30 پورے کر لو، مہینہ پورا ہو گیا، مہینہ پورا ہونے کے بعد اب عید مناؤ. زکوٰۃ کا مسئلہ چاند کے اوپر موقوف ہے، اسلامی چاند کے اعتبار سے زکوٰۃ نکالنی ہے. بلوغ کا مسئلہ بھی چاند کے اوپر، انگریزی اعتبار سے 15 سال کے اوپر آپ بالغ مانو گے مسئلہ ٹیڑھا ہو جائے گا، بہت ساری نمازیں قضا کرنی پڑے گی. کوئی علامات ظاہر نہیں ہوئی ہے تو اب 15 سال اسلامی 15 سال جب مکمل ہوں گے اب اس کے اوپر سارے فرائض عائد ہوں گے. کہ نا نا ہوں تو 3 مارچ 1975 3 مارچ اٹلے جی 15 ورس پورا نہ تھا. ایک مثال اب یہاں یہ تو کہیں تم حساب کہ 1975 نہ، ابھی تو 2023 ہے، کہاں 15 سال پورے نہیں ہوئے، تو خالی سمجھانے کے لیے. تو کیونکہ اسلامی سال انگریزی سال سے 10 دن چھوٹا ہوتا ہے، 10 ساڑھے 10 دن، تو 15 سال میں 150 دن کم ہو جائیں گے کہ نہیں. اب 150 دن کی نمازیں گن لو، روزانہ کی 5 نمازیں 6 نمازیں، تو 15 × 6 900 نمازیں قضا کرنی پڑے گی اگر اسلامی سال کو چھوڑ کر کے انگریزی اعتبار سے 15 سال پر فرضیت لاگو کرو گے تو. اور اگر وہ 150 دن میں رمضان بھی آ گیا تو 30 روزے بھی رکھنے پڑیں گے. اس لیے بچوں کی پیدائش کی اسلامی تاریخ بھی نوٹ کر لو، معمولی چیز میں نہیں سمجھا رہا ہوں، بچوں کی پیدائش کی اسلامی تاریخ، چاہے برتھ سرٹی میں انگریزی لکھا ہو وہاں انگریزی کا رواج ہے، لیکن اپنی نوٹ میں اپنی یادداشت میں برتھ سرٹی کے پیچھے لکھ لو انگریزی تاریخ کے ساتھ اردو تاریخ، تاکہ بلوغ کا مسئلہ حل ہو جائے. یہ چاند کے اعتبار سے. اور زکوٰۃ کے بعد میں بھی یاد رکھو کہ جب نصاب کا مال آئے تو وہ دن کی تاریخ اردو تاریخ نوٹ کر لو، انگریزی تاریخ نہیں، ورنہ 36 سال میں 1 سال کم ہو جائے گا اور 1 سال کی زکوٰۃ باقی رہے گی اور اس کا خمیازہ پھر ہمیں بھگتنا پڑے گا. تو زکوٰۃ بھی اسی پر موقوف، بلکہ یہ شریعت کے روزے کا مسئلہ، عید کا مسئلہ، زکوٰۃ کا مسئلہ، حج کے سارے اعمال کا مسئلہ. کوئی انگریزی تاریخ کے اعتبار سے کہ نہیں میں تو اس دن میں عرفہ جاؤں گا، جا بھائی تیرے جانا ہو تو احرام باندھ کر اکیلا عرفہ کے میدان میں رہی ہو، مزہ آ جائے گا عبادت کرنے کا، اکیلا کوئی نہیں ہوگا، کوئی جھنجھٹ نہیں، جتنا رونا ہو رو لے، لیکن عرفہ کی ذرہ برابر فضیلت حاصل نہیں ہوگی اگر اسلامی تاریخ کی رعایت کر کے وہ عرفہ میں نہیں گیا ہے. کتنا بھی رو دھو لے گا، خون کے آنسو بہائے گا، لیکن 9 ذوالحجہ کو اگر وہ نہیں گیا ہے عرفہ میں، اللہ کے ہاں اس کی کوئی قدر نہیں ہوگی. یہ اسی طریقے سے بہت سارے مسائل ہیں، عدت کے مسائل ہیں، اس میں بھی اسلامی تاریخ کا اعتبار ہے، چاہے طلاق کی عدت ہو، چاہے وفات کی عدت ہو. اگر پہلے چاند شوہر کا انتقال ہو گیا ہے تو اب اسے 4 مہینے اور 10 دن پورے کرنے ہیں، چاہے مہینہ 29 کا ہو چاہے 30 کا ہو، پھر 130 دن پورے نہیں کرنے ہیں. طلاق قرآن میں 4 مہینے 10 دن بتایا ہے، تو پہلی تاریخ ہے تو بیچ میں ہے تو پھر 130 دن پورے کرنے. طلاق ہو گئی اور حیض نہیں آ رہا ہے کسی بھی وجہ سے، حاملہ نہیں ہے، تو اس صورت میں اس کی عدت بھی 3 مہینے ہیں، اس میں بھی اگر طلاق پہلی تاریخ کو ہوئی ہے تو 3 مہینے،
اب مہینہ 29 کا ہو یا 30 کا ہو، سارے کے سارے 29 کے ہوں، سارے کے سارے 30 کے ہوں، ایک 29 دو 30 کے، دو 29 ایک 30 کا، اس میں بھی چاند کا اعتبار ہے. غلط، شریعت نے چاند کے اعتبار پر بہت سارے مسائل رکھے ہیں. قل ہی مواقیت للناس، مزید باتیں ہیں انشاءاللہ آئندہ چلیں گے. اللہ تعالیٰ قرآن فہمی نصیب فرمائے، علم نافع سے اللہ تعالیٰ مالا مال فرمائے، اور غیر نافع سے پوری پوری حفاظت فرمائے. ہاں پڑھیے، سنت سے ضروری نہ تھی پڑھ، سنت سے. آئندہ اور مسئلہ آ رہا ہے کہ ان چاند کے کیا مسائل ہے وغیرہ انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم. سبحان اللہ و بحمده، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار صلى الله عليه وسلم. سهل، اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم إنا نسألك اليسر والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، یا رحم الراحمین. امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، آپ کو معافی پسند ہے. اے اللہ، آپ معاف کرنے والے ہیں اور بہت زیادہ معاف کرنے والے ہیں. اے اللہ، ہم اپنے لیے اور پوری امت کے لیے آپ سے معافی چاہتے ہیں. اے اللہ، ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور پوری امت کو معاف فرما. اے اللہ، امت کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ، امت کو ہدایت نصیب فرما. امت اجابت کو بھی اے اللہ ہدایت نصیب فرما. اے اللہ، امت دعوت کو بھی ہدایت نصیب فرما. اے اللہ، امت کی ہدایت کے لیے اپنے فضل سے، کرم سے اور احسان سے ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ، امت کے احوال درست فرما. اے اللہ، امت کے احوال درست فرما. اے اللہ، امت کے بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما، تندرستی سے مالا مال فرما. اے اللہ، امت کے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. اے اللہ، اے اللہ، امت کے مقروضین کی قرض کی ادائیگی کے لیے غیب سے انتظام فرما. اے اللہ، امت کے جو افراد قید میں بند ہے، عزت کے ساتھ، عافیت اور سلامتی کے ساتھ انہیں رہا فرما اور بری فرما. اے اللہ، امت کی حفاظت فرما. اے اللہ، امت کی حفاظت فرما. فاللہ خیر حافظہ،
وهو ارحم الراحمين. اے اللہ امت کی حفاظت فرما، اے اللہ امت کو حلال پاکیزہ برکت والا رزق نصیب فرما، امت کی مشتبہ سے اور حرام سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ امت کو علوم نافعہ سے مالا مال فرما، اے اللہ امت کو غیر نافع علوم سے پورے طور پر محفوظ فرما، اے اللہ امت کے حق میں جن افراد کی ضرورت ہے جو آپ کے نزدیک مخلص ہو پسندیدہ ہو، امت میں ایسے افراد پیدا فرما، اے اللہ امت میں امت کی فکر کرنے والے افراد پیدا فرما، اے اللہ اے اللہ اس مسجد کو، مسجد کے آباد کرنے والوں کو، ان کی قیامت تک کی نسلوں کو، اے اللہ محلے کو، محلے کی قیامت تک کی نسلوں کو، بستی کو اور بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو، اور ہم سب کی قیامت تک کی نسلوں کو اے اللہ عالمی سطح پر قبول فرما، اے اللہ اس مسجد کی، مسجد کے آباد کرنے والوں کی، ان کی قیامت تک کی نسلوں کی، محلے کی، بستی کی اور ان کی قیامت تک کی نسلوں کی، ہم سب کی اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اے اللہ اپنے فضل سے ہر شر سے حفاظت فرما، اے اللہ محض اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا وہ سب ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما، اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت چاہی ان تمام سے ہم سب کی، ہم سب کے سب متعلقین کی، ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرمائے، اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما، آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهل. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.